बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की हमेशा से कोशिश रही है कि मईशत को मजबूत करना है, क्योंकि जब 8 फरवरी 2024 के हवाले से अगर हम बात करें तो मईशत को ठीक करना एक बहुत बड़ा चैलेंज था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज मुल्क के हालात बेहतर हैं। पाकिस्तान की बिज़नेस कम्यूनिटी हमेशा उनकी तरजीह रही है। मुख्तलिफ़ कारोबारी शख्सियात से आज हम आपके प्रोग्राम में मुलाकात करवाएंगे। प्रोग्राम के आगाज़ में सुहेल सरफराज मंज, सदर लिबर्टी मार्केट एसोसिएशन, हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल सरफराज मंज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुल्क की मौजूदा सूरत हाल, हम मईशत के हवाले से बात करें, कैसे देख रहे हैं आप? बिजनेसमैन कम्युनिटी को आपको पता है हमेशा से ही मुस्लिम लीग नून को ओन करती है, उनको अपना वोट बैंक समझती है, और हम हमेशा मुस्लिम लीग नून की पहले भी जितनी गवर्नमेंट्स रही हैं उसमें ताजरों को हमेशा फ्लरिश होने का मौका मिला है। इस दफ़ा नो डाउट जिस तरह आपने बात की ना 8 फरवरी 2024 को जब इस दफ़ा गवर्नमेंट आई तो इस तरह के हालात नहीं थे जो पहले हमेशा मिलते रहे। बहुत ही ज़्यादा नामसाद किस्म के हालात जिसे कहते हैं, डिफ़ॉल्ट वाला ख़तरा था, और इंटरनेशनली जो हमारे पास हालात थे, इंटरनेशनली हमारा बहुत एक आइसोलेट हुई थी पाकिस्तान कम्युनिटी पूरी। तो एक तो ज़ाहिर बात है ये ओवरनाइट वाला काम नहीं था, इसके अंदर कई मुश्किल फ़ैसले भी करने पड़े और अवाम ने उसमें सपोर्ट भी किया। मगर ये बात शहबाज शरीफ साहब ने साबित की, क्योंकि मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, मियां शहबाज शरीफ साहब इस टाइम हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं और इसहाक डार डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं। ये दोनों ही लाहौर चैम्बर के साबिक सदूर रहे हैं। तो ये दोनों शख्सियात वो हैं जो इस टाइम गवर्नमेंट को लीड करेंगे। ये हमारी कम्युनिटी में से हैं, ताजिर बरदरी में से हैं। तो हमारे मसाइल हमें इन्हें बताने से ज़्यादा इन्हें खुद भी अदराक है उनका पहले भी। और इसके अंदर आपने देखें पिछले 2 साल 2.5 साल से डॉलर की सिचुएशन देखें, डॉलर बिल्कुल एक जगह। सबसे पहले स्टेबल डॉलर जो है वो आपको जो है ना आपकी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर जो इफेक्ट करता होता है वो डॉलर है, वो एक स्टेबल है। आपके सामने स्टॉक एक्सचेंज है जो कि ऊपर से ऊपर जाई जा रही है, नए रिकॉर्ड्स कायम कर रही है, और नाक़दीन बहुत सी बातें कहते रहते हैं कि जी ये तो आर्टिफिशियल कितने टाइम तक है। ये आपको याद है पिछले दौर के अंदर हमारे इसहाक डार साहब को शेख रशीद साहब ने चैलेंज किया था कि जी आप आर्टिफिशियल डॉलर रोक रहे हैं, आप दोबारा इतना ला के दिखाएं। उन्होंने ला के दोबारा भी दिखा दिया था। तो इस तरह डॉलर भी इसी तरह स्टेबल है, वो भी आर्टिफिशियल। ये नाज़रीन, वफाकी हुकूमत का फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्कगीर फेडरल फोर्स में तब्दील करने का फैसला। ज़राए के मुताबिक वफाकी हुकूमत ने फ्रंटियर कांस्टेबलरी यानी कि FC को मुल्कगीर वफाकी फोर्स में तोसी देने का फैसला किया है। इस पर अमल दरामद के लिए वफाकी काबीना की तरफ से फ्रंटियर कांस्टेबलरी एक्ट 1915 में तरामीम की मंजूरी के बाद पूरे पाकिस्तान में FC के दायरे इख्तियार को बढ़ाने के लिए एक ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक इस फोर्स का नाम बदलकर फेडरल कांस्टेबलरी रखा जाएगा। फेडरल कांस्टेबलरी को 4 सूबों इस्लामाबाद, आजाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में काम करने का इख्तियार दिया जाएगा। ऑर्डिनेंस के निफाज के बाद नई फोर्स के लिए मुल्क भर में भर्ती की जाएगी, जिसके मुल्क भर में दफातर कायम किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक तंजीम नौ फ्रेमवर्क के तहत फेडरल कांस्टेबलरी की कमांड पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के अफसरान करेंगे। फेडरल कांस्टेबलरी के क़याम से मुल्की दाखिली सलामती और अमन आमा के क़याम में खातिर खा मदद मिलेगी। ज़राए के मुताबिक फेडरल कांस्टेबलरी के क़याम से मुल्की दाखिली सलामती और अमन आमा के क़याम में खातिर खा मदद मिलेगी। दिफाई माहिरीन का कहना है कि इस इक़दाम को कौमी सतह पर दाखिली सलामती के तरीक़ाकार को मजबूत और मरकजी बनाने की वसी तर कोशिशों का हिस्सा करार दिया जा रहा है। अहम खबर, अहम अपडेट, वफाकी हुकूमत का फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्कगीर फेडरल फोर्स में तब्दील करने का फैसला सामने आया है। ज़राए का कहना है कि वफाकी हुकूमत ने फ्रंटियर कांस्टेबलरी को मुल्कगीर वफाकी फोर्स में तोसी देने का फैसला किया है। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। इफेक्ट जाता है। तो सबसे पहले तो फिर मैं आपको रिपीट करूंगा कि जो अमन अमान की सूरत हाल, ये धरने वाली सियासत ख़त्म की गई, और उसके बाद जो बाकी जिस तरह डॉलर्स का मैंने आपको बताया वो स्टेबल हुआ, स्टॉक मार्केट ऊपर जाना शुरू हुई। मैं ये नहीं कह रहा कि आज हमारा जो बिजनेसमैन है वो बिल्कुल बहुत ज़्यादा फ्लरिश हो गया। हाँ, मगर आप देखेंगे जब ये गवर्नमेंट आई थी, ये 2 साल 2.5 साल की परफॉर्मेंस देखें, उसके पहले के हालात थे, अब क्या हालात हो गए। तो ये बहुत अच्छा जो हमारा जो है बेहतर हम एक लॉन्चिंग पैड के ऊपर हैं, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप अगले साल अगर मेरे से ये इंटरव्यू करेंगे बशर्ते ज़िंदगी हम दोनों की, तो आप देखेंगे कि हालात इससे बहुत ज़्यादा बेहतर होंगे। मुल्क के माशी हालात के हवाले से इस वक्त हम बात करें, मुख्तलिफ बिजनेसमैन से आपकी गुफ्तगू आपको सुनवा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं नजम मज़ारी साहब। नजम मज़ारी साहब, कैसे देख रहे हैं मुल्क के मौजूदा हालात को, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की एफर्ट्स को?
تو اگر آپ اکانومی کو کمپیئر کریں گے جو لاسٹ جو گورنمنٹ تھی ان کے ساتھ، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ حکومت جو ہے میاں صاحب کی یہ بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں. اور یہاں پہ میڈم بھی مریم بھی بہت اچھا کام کر رہی ہیں, کافی امپرومنٹ آئی ہے. جو ڈیفالٹ کے ایک جو ہمارے اوپر جو بادل اوپر تھے نا آسمانوں پہ, شکر ہے وہ چلے گئے, تو اس سے بہت زیادہ امپرومنٹ آئی ہے. ٹیکسیشنس میں بہتری آئی ہے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بھی ٹھیک ہوئی, کیونکہ لا اینڈ آرڈر میٹر کرتا ہے آپ کی اکانومی میں, بہت بڑا رول ہوتا ہے اس کا. تو الحمدللہ وہ چیزیں تو بہتر ہوئی ہیں, اور امید ہے کہ آگے مزید چیزیں بہتر ہوں گی. اور اس کے علاوہ ریسنٹلی جو انڈیا اور پاکستان وار رہی ہے, اس میں الحمدللہ اللہ نے جو ہمیں اس میں فاتح قرار دیا ہے, تو اس سے بہت زیادہ اکانومی کو بہتر آیا ہے. پہلے تو انٹرنیشنل جو کلائنٹس تھے وہ ایسا ہم سے اس طرح ڈیل نہیں کرتے تھے, اب ہمیں باہر سے ایکسپورٹ کے بہت اچھے آرڈر آ رہے ہیں. یعنی ہمارا ایک امیج بہت اچھا بلڈ ہو گیا الحمدللہ. یہ پاکستان آرمی کو میں اس کا کریڈٹ دوں گا, ان کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس سے جنگ کے جیتنے سے ہم بزنس مینوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوا, ہماری عزت بڑھ گئی ہے دنیا میں. اور اس سے آف کورس آپ کے پاس بزنس اپرچونیٹیز بھی آتی ہیں, لیکن ہم گورنمنٹ سے ریکویسٹ کریں گے کہ جب بھی آپ بجٹ میکنگ کرتے ہیں نا, بجٹ میکنگ کرتے ہیں, کوشش کریں کہ جو اسٹیک ہولڈرس ہیں نا, کون ہے اسٹیک ہولڈر, بزنس مین, ان کو ضرور اس میں جو ہے نا پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع دیا کریں کہ جی آپ بھی آئیں. مریم نواز نے میڈم نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ وہ آپ کسی کو جو ہے نا وہ ذخیرہ نہیں کرنے دے رہی, ان کے خلاف کریک ڈاؤن ہوا جو کہ بہت اچھا تھا. لیکن یہ تو دیکھیں نا, ایک ہیں فصلیں ٹریڈیشنل کراپس ہم کہتے ہیں ٹریڈیشنل کراپس تھوڑا سا نکل کے نا پروفیٹیبل کراپس کی طرف آئیں. جیسے سندل پہ کام نہیں ہو رہا, چیا سیڈ ایک انگریڈینٹ ہوتا ہے اس پہ نہیں کام ہو رہا. اس کے علاوہ اور زعفران ہے, ابھی دیکھیں دنیا کا 90% جو سیفرون ہے وہ ایران میں ہوتا ہے. یعنی پروفیٹیبل کراپس, جن فصلوں میں پروفیٹیبلٹی زیادہ ہے تو ان کے اوپر کام کیجیے. اور پاکستان میں آرگینک کا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا جائے, تو آپ دیکھیں گے کہ ابھی آپ کو یو ایس کی صرف جو آرگینک کی مارکیٹ ہے نا وہ $60 بلین کی ہے. یعنی کہ آپ سوچیں کہ $60 بلین کی یو ایس کی مارکیٹ ہے, اور زیادہ تر انڈیا نے کیپچر کی ہے. تو اگر پاکستان میں ایک آرگینک کی باڈی بن جائے, یقین مانے میں کہتا ہوں صرف آرگینک ہی آپ ایکسپورٹ کر کے اور پاکستان خوشحال ہو جائے گا. صرف ایک چھوٹی سی انڈسٹری ہے, تو اس پہ توجہ کی جائے تو اور بہتری آ سکتی ہے. میں ہوں تو پر امید کہ ان شاء اللہ تعالیٰ بہتری آئے گی. تو ہمارا تو بس ایک ہی شکوہ ہے کہ جب بھی پالیسی میکنگ کریں اکانومی کی, تو ہمیں ساتھ ضرور رکھیں. ہم سے ڈسکس کرنے کے بعد ہم اپنی اس میں تجاویز دیں گے. ہاں اگر آپ کو کہیں پہ کوئی سیکورٹی کا ایشو ہے کہ نہیں یہ چیزیں نہیں ٹھیک ہو سکتے, آپ ان کو ویو آف کریں, لیکن باقی جو چیزیں بہتر ہیں ان کو ساتھ رکھیں. ہم کریڈٹ دیتے ہیں پچھلی گورنمنٹ سے اگر کمپیئر کریں تو یہ گورنمنٹ بہت اچھا کام کر رہی ہے. میاں صاحب نے اچھا کام کیا, میڈم نے بھی بہت اچھا کام کیا ہے. اسٹاک مارکیٹ کی آپ کنڈیشن دیکھیں بہتر ہو رہی ہے, ڈالر آپ کا کنٹرول ہو گیا ہے, باقی چیزیں بھی کنٹرولڈ ہے. اگر ریسنٹلی اگر دیکھا جائے تو میرا جو بزنس جو پچھلے دور حکومت میں تھا اور اس دور حکومت میں الحمدللہ بہتر ہوا ہے. ہم نے اور زیادہ امپلائی رکھے ہیں, اور زیادہ سیلری کا بہتر ہوئی ہے, ہماری سیلز بہتر ہوئی ہے. جب ڈیفالٹ کے تھے, کیونکہ لوگوں کو تو اپنے بلوں کی فکر پڑی ہوئی تھی کہ ہم کیسے بجلی اور گیس کے بل دیں گے, کھانے پینے ان چیزوں پہ اتنا رجحان نہیں تھا. لیکن اب الحمدللہ آپ دیکھیں کہ ہوٹل انڈسٹری, ٹورزم انڈسٹری کتنا فلرش کر رہی ہے. تو ہم چاہیں گے کہ لوگ پازیٹیو رہیں, کبھی اپنے ملک کے خلاف کوئی اگر کوئی نیگیٹیوٹی کوئی چیز ہوتی بھی ہے تو اس کو اس طرح بڑا چڑھا کے نہیں بتانا چاہیے. مشکلیں آتی ہیں, الحمدللہ آپ دیکھیں اب بہتر ہے, تو جاتا ہے کریڈٹ جی اس حکومت کو, اور ہم امید کرتے ہیں کہ مزید بہتری آئے گی انشاءاللہ. جی, جنرل سیکرٹری انجمن تاجران لاہور میاں خلیل عبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں خلیل عبیر صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. ایک طرف ڈیفالٹ ہوتا ہوا ملک, آپ کو یاد ہوگا جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ بنی, وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب اس وقت بنے, تو بارودی سرنگیں بچھا دی تھی اس وقت تحریک انصاف نے. اب موجودہ حالات ملک کے, کیونکہ آپ ایک کاروباری شخصیت ہیں, کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, مقام شکر ہے کہ جس دور کی آپ بات کر رہے ہیں اس وقت چونکہ ہمارا تاجر کمیونٹی کے ساتھ تعلق ہے, اور تاجر کمیونٹی کا اور معیشت کا آپ کو پتہ ہے کہ چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے, اور اس وقت پورے ملک میں سخت مایوسی تھی, اور روشنی میں کرن کی شکل اس وقت بنی جب وہ حکومت آؤٹ ہوئی اور میاں شہباز شریف صاحب نے حکومت سنبھالی. اور ڈیفالٹ والا جو ماحول بنا ہوا تھا, ہر زبان زد عام تھا یہ لفظ, اور بعد میں جا کے جو ہمارے معیشت دان تھے انہوں نے یہ ثابت بھی کیا کہ واقعی اگر 2-3 ہفتے بھی اور لگ جاتے تو یہ اپنا ملک جو ہے ڈیفالٹ کر جاتا. تو یہ ہمارے لیے کہنے کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مشکل سے نکال لیا. اب اس وقت جو صورتحال ہے, کامیابیوں کا یہ سفر جو ہے وہ پھر جب شروع ہوتا, مشکلات تو آئی ہیں, بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ہوتے مشکل اپنا ملک دشمن ہے, لیکن لبادہ انہوں نے بڑا حب الوطنی کا پہنا ہوتا ہے. تو اللہ کے فضل و کرم سے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی
दानिशमंदी के ज़रिए और जो हमारी इंटरनेशनल जो हमारे ताल्लुकात थे, जो खारजा पॉलिसी थी, यानी सारी चीज़ों पे ध्यान दिया गया और बिलखसूस उसमें हमारी पाक फ़ौज का रोल भी बड़ा उम्दा रहा। और जब इनकी आपस में कोऑर्डिनेशन अच्छी हुई है तो फिर दुनिया के साथ भी कोऑर्डिनेशन अच्छी हुई है, फिर IMF भी सीधे रास्ते पे आ गया। फ़र्क सिर्फ ये था कि वो पहले जो PTI वाले जो कहते थे जो मालियाती इदारों के साथ जो लेन देन था उसके ऊपर साबित कदम नहीं रहते थे, वो लोकल सियासत की तरफ देखते थे। तो इस तरह वो जो इत्मीनान उठ गया था आलमी इदारों को पाकिस्तान से, वो आहिस्ता आहिस्ता जब बहाल हुआ है तो फिर ये मुल्क जो है अपनी सही पटड़ी पे चढ़ा। हमेशा जो स्टॉक एक्सचेंज है, ज़ाहिरी बात है अगर उसका इंडेक्स जो है वो 1,31 तक पहुंचा है तो ये रिकॉर्ड कामयाबी और रिकॉर्ड सतह पे जो इसका आना है तो लाजमी अमर है कि इसमें डॉलर, यूरो, पाउंड उसमें इन्वेस्ट हुए हैं तो उसी से शेयर जो है बढ़े और ये एक्टिविटी बढ़ी तो वो इसका रिकॉर्ड वहाँ तक पहुँचा है। तो ये से ये साबित होता है कि आपका मुल्क जो है उसमें जो मईशत वो फल फूल रही है और जो हमारे हालात हैं मुल्क के, मेरा ख्याल है कि ये खाली एक सिर्फ यही पैरामीटर नहीं है कि आपकी जो स्टॉक एक्सचेंज है वो बहुत ऊपर चली, उसमें ये भी है कि हर डिपार्टमेंट जो है उसके ऊपर खुसूसी तवज्जो दी गई है। मुझे अच्छी तरह याद है कि 3.25 साल जो PTI का दौर था, हम ट्रेडर जो है वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में जाया करते थे और अपने ताजरों के रोने रोते थे, बल्कि इस्लामाबाद के हमारे कई चक्कर लगे और कोशिश ये होती थी कि हमारी कोई सुनवाई हो सके, लेकिन उनके पास देने को कुछ था ही नहीं। इसीलिए ना डेवलपमेंट में था, ना कोई टैक्स में कमी में था, बल्कि नित नए ऐसे ऐसे कवानीन बना रहे थे कि जिससे ताजर और कारोबारी सतह जो है ना नीचे की तरफ जा रहा था। तो बहरहाल अब हर डिपार्टमेंट में हर एंगल से जब आप देखेंगे, हर डिपार्टमेंट जो है आपको सड़कों पे नज़र आएगा, काम करता हुआ नज़र आएगा, मुस्तकिल मजाजी नज़र आएगी। रोज़ ये नहीं है, मुझे अच्छी तरह याद है कि 1 साल में सेक्रेटरी जो हैं सेक्रेटरीट में 8-8, 10-10 दफ़ा चेंज हो चुके होते थे। DC वगैरह जो हैं और DPO जो हैं वो 2-2, 4-4 महीने के बाद चेंज हो जाते थे। तो एक अगर ब्यूरोक्रेट या एक कोई डिस्ट्रिक्ट लेवल का कोई ऑफिसर अगर अपने किसी ज़िले में अपॉइंट होता है तो उसे 2-3 महीने तो चाहिए होते हैं सिर्फ एडजस्ट होने में, हम मजाज होने में शहर के, तो काम तो उसके बाद शुरू होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम ये किसी को शिकायत नहीं है कि हर डिस्ट्रिक्ट में, मैं 2 दिन पहले साहिवाल से आया हूँ और मैंने वहाँ पे देखा है कि बेशुमार सड़कें बन चुकी हैं और डेवलपमेंट का काम भरपूर अंदाज में हो रहा है वहाँ पे। यानी वो तासर जो बाज़ दफ़ा सोशल मीडिया पे दिया जाता है कि ये सिर्फ लाहौर पे ये तवज्जो देते हैं और लाहौर में ये सारी डेवलपमेंट हो रही है, तो मैं अपनी आंखों से देखा, ये नहीं मैं 2 दिन पहले की बात कर रहा हूँ। तो मेरा ख्याल है कि पंजाब की सतह पे और अगर हम मुल्की सतह पे बात करते हैं तो ये जो पिछले दिनों जंग वाला मामला हुआ तो उसके बाद तो ऐसे लगता है कि जैसे पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान से ताल्लुकात बनाना चाहती है। यानी ये बिल्कुल बरक्स हो गया जो हम उससे पहले देखते थे, या इंडिया का मीडिया सुनते थे या इंडिया का प्रोपेगेंडा सुनते थे या दूसरे मुल्कों का। तो मेरा ख्याल है कि ये सारी बातें जो हैं हमारी मईशत के लिए, हमारे अवाम के लिए, हमारे इस खित्ते के लिए और इस खित्ता पाक सरजमीन के लिए ये खुश आइंद है। मुख्तलिफ कारोबारी शख्सियात से हम आपकी नाज़रीन मुलाकात करवा रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जाफर हुसैन साहब, सदर पाकिस्तान फर्नीचर एसोसिएशन पंजाब है। जाफर हुसैन साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। फर्नीचर यानी ये भी बड़ी अहम, अगर हम बात करें तो एक इंडस्ट्री है, यहाँ से फर्नीचर से बहुत लोगों का ताल्लुक भी है, ज़रिए माश भी है और आपका कारोबार भी जो है वो बाबू साहब के करीब इलाके में है। तो कैसे देख रहे हैं कारोबारी हालात को मौजूद? अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये गवर्नमेंट आई है, बल्कि इनका जो पहला टर्न्योवर था जब ये रजीम चेंज हुई थी तो उसमें भी इन्होंने बहुत बेहतर कर दिया था। बहुत सारे उस वक्त हम बुरे हालात थे हमारी इंडस्ट्री के लिए स्पेशली, चूँकि दिन ब दिन हमारी प्राइसेस ऊपर जा रही थी और लोगों की बाइंग पावर कम होती चली जा रही थी।
اور اس ٹرنیور میں آ کے تو انہوں نے بہت ہی اچھی ریفارمز کی ہیں. جیسے اپنا آپ کہہ لیں کہ ریٹ آف انٹرسٹ بہت زیادہ آ گیا, آدھے سے نیچے آ گیا, اس سے بہت ساری بہتری آئی ہے. اس کے علاوہ جو ہماری فارن پالیسیز ہیں اس کے بہت سارے اچھے اثرات یہ ہیں کہ ہمارا ڈالر سٹیبل رہا ہے, اور ہوپس یہی ہے کہ یہ نیچے آئے گا انشاءاللہ. اور ہماری انڈسٹری کو یہ فائدہ ہوا ہے کہ ہمارے جو کیمیکلز یا گوڈس اپنا جو ووٹ آتی تھی باہر سے, اس کے ریٹ سٹیبل ہوئے ہیں, بلکہ کچھ کم ہوئے ہیں, بہتر ہوئے ہیں, جس سے ہماری انڈسٹری کو بہت سارا فائدہ ہوا ہے. تو بہت سارے ان کی پالیسیز بہت ساری بہتر ہو رہی ہیں. اور اب الحمدللہ تعالیٰ یہ جو پچھلے 1-1.5 ماہ کے اندر ہماری آرمڈ فورس نے اور ہماری فارن پالیسی نے جس طرح سے کام کیا اور جو وکٹری لی ہے, اس سے ہمارا جو امیج ہوا ہے دنیا بھر میں بہتر, اس سے ہمیں بڑی امید ہے کہ اب ہمارا سیکٹر بھی کے لیے باہر بہت ساری گنجائش پیدا ہوگی, اور انشاءاللہ تعالی ہم ایک اچھا فارن ایکسچینج اپنے ملک کو لا کے دیں گے. ہماری انڈسٹری کے اندر اتنا پوٹینشیل ہے کہ ہم کووڈ میں بھی سب سے زیادہ بہتر پرفارم کرتے رہے ہیں, لیکن اس وقت کے جو حالات تھے ہمیں بہت زیادہ ٹائٹ کیا رکھا عمران گورنمنٹ نے ٹیکسز کے حوالے سے, اور بیجا قسم کی جو ہے نا وہ تکلیفوں میں رکھا, لیکن اس کے باوجود بھی انڈسٹری ورک کرتی رہی. لیکن اب تو الحمدللہ تعالیٰ یہ کافی ساری چیزیں بہتر ہو چکی ہوئی ہیں, اور بہت ہی اچھے حالات ہیں اس وقت جو ہماری انڈسٹری کے لیے ماحول بہتر اور سازگار ہوتا چلا جا رہا ہے. یعنی یہ آپ 2-2.5 سال پہلے جب ہم جاتے ہیں پیچھے جاتے ہیں تو اس وقت یہ حالات تھے کہ ہمارا ایک سیٹ ہوتا تھا جس میں بیڈ ڈریسنگ, صوفہ, ڈائننگ اور دوسری چیزیں, میڈیا وال وغیرہ, تو لوگ بیچاروں کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ وہ ایک بیڈ پہ آگے ہوئے تھے, اور ہمارے شو روم ویران ہونا شروع ہو گئے تھے اور نیلام گر آباد ہونا شروع ہو گئے تھے چونکہ بائنگ پاور کی وجہ سے. اب بہت بہتر حالات ہیں اس وقت لوگوں کا, پھر وہی والیوم بڑھا دیا لوگوں نے, زیادہ چیزیں پرچیز کرنا شروع کر دی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی بائنگ پاور بہت بہتر ہو گئی ہے پہلے سے. ہمیں اللہ کے گھر میں بڑی امید ہے کہ 1-2 سال کے اندر ملک دوبارہ 16-17 والی پوزیشن پہ آ جائے گا انشاءاللہ تعالی, چونکہ 16-17 میں بہت اچھے حالات تھے, نہ صرف فرنیچر انڈسٹری کے بلکہ تمام سیکٹرز کے. اپنا ہمارے سے جڑے چکے لوگوں کے گھر ہوتے ہیں, اپنا وہ سیکٹر جو ریل سیکٹر ہے وہ بڑا اچھا پرفارم کر رہا تھا, ہمیں یہ امید ہے کہ وہ بھی پرفارم کرے گا, تو میرا خیال ہے ہمارے بزنس کے اوپر بھی ایک اچھے اثرات آئیں گے اس کے انشاءاللہ. رانا عبدالرافع صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. رانا عبدالرافع صاحب, ملک کی موجودہ معیشت کی صورتحال کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس وقت معیشت کی بات کریں تو تھوڑا سا اگر پیچھے چلے جائیں 2022 میں, تب سے اگر آپ کے حالات کا کمپیریزن کریں تو میرا خیال ہے کہ بہت سی بہتری آ چکی ہے, کیونکہ ہم لوگ گروسری کا کام کرتے ہیں, تو جب بھی لوگوں کے حالات بہتر ہوتے ہیں نا, جو نئے گھر, فرنیچر, گاڑیاں, ایون کپڑے, جوتے, یہ بہت بعد کے خرچے ہیں. سب سے پہلا رزلٹ آتا ہے کہ وہ اپنا جو راشن, گروسری, اس میں امپروومنٹ آتی ہے. تو اگر میں 2022 سے اب دیکھوں تو الحمدللہ لوگوں کا ابھی بھی جو ہے وہ جو کراکری, ڈنر سیٹس, پرفیومری, ان چیزوں کی ایک سیل بہتر نہیں ہوئی, لیکن ضروریات زندگی بھی 2022 میں وہ ٹائم آ گیا تھا کہ ضروریات زندگی بھی لوگ اپنی ضرورت کے مطابق نہیں لیتے تھے. کچھ کے بجٹ کم ہے, دوائیاں لوگ مہینے کی اکٹھی نہیں لیتے تھے, صرف ضرورت کے مطابق 3 دن کی, 5 دن کی, کیونکہ ہم بالکل لوگوں کا جو ہے نا وہ ضروریات زندگی کا کام کر رہے ہیں, پبلک ٹرینڈ پتہ ہوتا ہے. 2022 میں ایسا ٹائم آ گیا تھا کہ لوگ وہ بھی افورڈ نہیں کرتے تھے, لوگ اپنے گھر کا راشن, گھی, آٹا, چینی, چاول, ان میں جو ہے وہ اس کا سروائیول مشکل ہوا ہوا تھا. تو تب کے دور سے اگر اب کا دور دیکھوں تو بہت بہتری ہے, اور جو گروسری اور چیزیں ہیں, ایون جو فوڈ ہے, آؤٹنگ ہے لوگوں کی, آج آپ لاہور میں کسی بھی ریسٹورینٹ میں چلے جائیں آپ کو جگہ نہیں ملے گی. ایک ٹائم ایسا آ گیا تھا کہ ریسٹورینٹس خالی ہونے لگ گئے تھے, لوگ اس طرح کی آؤٹنگ پہ اور ان چیزوں پہ خرچہ نہیں کرتے تھے, کیونکہ جو ہماری موسٹلی جو پاپولیشن ہے وہ لوگ تنگ ہو گئے تھے سارے, جو جاب والے لوگ ہیں اور سارے ایون جو بزنس والے بھی ہیں, ان کے لیے حالات بہت تنگ ہو چکے تھے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں جی اس وقت بھی حالات وہی ہیں, وہ غلط کہتا ہے, کیونکہ ہم پبلک سینٹیمنٹ سمجھتے ہیں, ہمیں فوراً سے جو رزلٹ آتا ہے نا وہ فوراً ہمیں پتہ لگ جاتا ہے ڈے ٹو ڈے, کیونکہ میرے دونوں بزنس اس طرح کے کہ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں. سٹل ابھی بھی وہ چیز نہیں ہے, لیکن لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان ایک ایسے نازک صورتحال میں چلا گیا تھا, پھر پیچھے جو جنگ کی سچویشن بنی ہوئی تھی اس کی وجہ سے ہماری اکانومی پہ اور پورا جو ملک کا پہیہ رک رہا تھا, اس کے بعد
بھی ہم جتنی جلدی ریکوری موڈ میں چلے گئے ہیں, میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی جو ہے وہ ایک کارکردگی وائز بڑی ایک جو ہے وہ اس کو جاتا ہے مسلم لیگ نون کو اور ہمارے پرائم منسٹر کو شہباز شریف صاحب کو ایک اس کا کریڈٹ جاتا ہے کہ ان کی سربراہی میں جس طرح سے چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں. پچھلے 2-3 سال میں یہ تھا کہ بینک ایک اس طرح کا انٹرسٹ ریٹ دے رہا تھا کہ ہر بندہ یہ چاہتا تھا کہ یار کام کرو ہی نہ اور پیسے بینک میں رکھ کے آرام سے انٹرسٹ کماؤ. اب جو انٹرسٹ ریٹ نیچے آیا ہے اس کے ساتھ اگر تھوڑی سی کوئی فرینڈلی پالیسیز بنائی جائیں, کوئی نئے بزنسز کو کوئی جو کوئی 150 لوگوں کو امپلائمنٹ جنریٹ کر کے دے رہا ہے, اسی ملک کی عوام کے لیے وہ کام کر رہے ہیں نا, جو کوئی سال بعد کوئی ٹیکس میں آپ کے کوئی کچھ جمع کرائے گا. اور دیکھیں جب ایک بزنس چلتا ہے نا, اگر میں ایک اپنے اسٹور کی ہی بات کروں, جس دن میں ایک جگہ کرائے پہ لوں گا اس دن سے اس میں سے آپ دیکھیں کتنے سارے لوگوں کو رزق ملنا شروع ہو جائے گا نا, امپلائمنٹ جنریٹ ہونا شروع ہو جائے گی. میں جب ٹائل لوں گا اس کے لیے میں لائٹ لوں گا, میں کاؤنٹر لوں گا, میں جو بھی اس کو چلانے کے لیے میں فریج فریزر لوں گا, ان سب لوگوں کا کام چلے گا, ان کی امپلائمنٹ وہاں سے ان کا کام ہوگا. اس کے بعد جب وہ چلنا شروع ہو جائے گا تو صرف میں اپنے جو وہاں پہ امپلائیز رکھوں گا ان کو امپلائمنٹ نہیں ملے گی, میں جن سے مال لے رہا ہوں ان کو بھی امپلائمنٹ ملے گی, جو مجھے ٹیکس سروسز دے رہے ہیں ان کے پاس بھی کام چلے گا. تو جب ایک کاروبار چھوٹا سا ایک دکان بھی چلتی ہے نا تو اس سے سینکڑوں لوگوں کو رزق ملتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جب انٹرسٹ ریٹ نیچے آیا ہے اس کے ساتھ کوئی گورنمنٹ اس طرح کی پالیسیز بنا دے, کوئی ٹیکس ہالیڈیز دے دے نئے بزنسز کو کہ لوگ اس طرف آئیں. جی ناظرین, آج کے پروگرام میں مختلف کاروباری شخصیات سے آپ کی ملاقات کروائی, آپ نے سنا ان سب کا ایک ہی موقف ہے اور ایک ہی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف ناممکن کو ممکن کرنا جانتے ہیں, اور نہ صرف معیشت کی صورتحال بہتر ہو چکی ہے بلکہ کاروبار بھی جو ہے وہ پہلے سے بہتر چل رہا ہے. وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی قیادت میں پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہے. آج کے پروگرام کے لیے بس اتنا ہی, مجھے اجازت دیں, دیکھتے رہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.